अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं बिलाल और आपको अबाबिल यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं। गाइस, आज की इस वीडियो में हम दुनिया के सबसे पहले टैंक के बारे में बात करेंगे, बल्कि इस पहले टैंक से मुतालिक तमाम वाक़ियात को कवर करेंगे। और दोस्तों, दुनिया के इस सबसे पहले टैंक की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, सो हमारे साथ रहिएगा। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, दुनिया के सबसे पहले टैंक का नाम मार्क 1 था, जो कि एग्रीकल्चर मशीनरी एक्सपर्ट विलियम ट्राइटन और मेजर वाल्टर विल्सन ने डिज़ाइन किया था। गाइस, असल में टैंक के आने से पहले ट्रेंच वॉरफेयर का दौर था। ट्रेंच वॉरफेयर लैंड वॉरफेयर की ही एक किस्म है, जिसमें फ़ौज बड़ी बड़ी खंदकें खोदकर अपने आप को दुश्मन की गोली से महफूज बनाती थी, बल्कि दूसरे स्मॉल आर्म्स और काफ़ी हद तक आर्टिलरी फायर से भी अपने आप को महफूज बनाने के लिए खंदकें खोदी जाती थी। तो इस तरह दोनों फ़रीकों के लिए पेश कदमी करना आसान नहीं होता था। मतलब ये एक साकिन जंग हुआ करती थी, लेकिन अब वक्त की ज़रूरत थी कि इस साकिन जंग को खंदकों से निकाल कर दुश्मन की सिमत ले जाया जाए। लेकिन दुश्मन यानी कि जर्मन फ़ौज की मुतवातर गोलाबारी, मशीन गन फायरिंग, स्नाइपर्स और मजबूती से ज़ेर दफ़ा पोजीशंस को तबाह और अबूर करना अब तक नामुमकिन साबित होता था। चुनाचे अब ज़रूरत थी एक ऐसी जंगी गाड़ी की जो ना सिर्फ मुश्किल रुकावटों, टीलों, खाइयों, ख़राब और पथरीली और कीचड़ ज़दा ज़मीन और दुश्मन की तरफ से बछाई गई खारदार तार की कई कतारों को अबूर करके दुश्मन की पोजीशन तक पहुंच जाए, बल्कि तोप और मशीन गन्स जैसे हथियारों से भी लैस हो, ताकि दुश्मन की पोजीशंस और फौजियों के परखचे उड़ाकर उसे शिकस्त व पसपाई से भी दो चार कर सके। खुशकिस्मती से बरतानिया कुछ अरसे से बिल्कुल ऐसी ही एक बंद जंगी गाड़ी पर काम कर रहा था, जो अंदर मौजूद अमले को हिफाजत भी फराहम करे और दुश्मन के लिए इसकी फायर पावर भी उम्दा हो। और इस पहले टैंक को बरतानिया के फ़ौज के एक मेजर और मशीनरी एक्सपर्ट ने डिज़ाइन किया था। इस प्रोग्राम को जर्मन जासूसों से बचाने के लिए इस गाड़ी को टैंक का नाम दिया गया, ताकि सुनने से ये तासुर जाए कि ये महज फ्यूल या पानी की सप्लाई करने वाली गाड़ी है। और ये कोड नेम ज़मीनी जंग के ख़तरनाक तरीन और मुतहर्रिक हथियार का मुस्तकिल नाम पड़ गया। गाइस, जंग अज़ीम अव्वल में बरतानिया के इस पहले टैंक की तफसीलात कुछ यूँ हैं। इसके अमले की तादाद 8 थी, वज़न 28 टन था, फ्यूल कैपेसिटी 227 लीटर थी और स्पीड सिर्फ 5.9 किलोमीटर फी घंटा थी। इसमें हथियार 2 अदद 6 पाउंडर तोपें और 4 अदद वेकर्स मशीन गन थी, और इसका आर्मर सिर्फ 12 मिलीमीटर तक था। बैटल ऑफ सोम और टैंक का पहला इस्तेमाल। दोस्तों, जुलाई 1916 में फ़्रांस के महाज पर जर्मन और बरतानवी अफवाज के दरमियान मार्का सोम का आगाज़ हुआ। इस मार्के की कमान बरतानवी जनरल हैग कर रहे थे, जिनकी कमान में 2 लाख फ़ौजी, 700 तोपें और 49 अदद मार्क 1 टैंक भी शामिल थे, जो जंग में बिल्कुल नया हथियार था और जर्मन इससे बिल्कुल बेखबर थे। दूसरी तरफ 1 लाख जर्मन फ़ौज अपनी खंदकों में भारी तोप खाने और कारगर जर्मन मशीन गन्स के साथ मौजूद थी। 15 सितंबर 1916 जंग की तारीख में टैंक का पहला बाज़ाब्ता इस्तेमाल था, जो कि डेलवेल जंगल में होने जा रहा था, जहां असल हमले से कबल बरतानवी फ़ौज ने अपने 3 अदद मार्क 1 टैंक भेजे, ताकि वो अवलीन जर्मन मोर्चों का सफाया कर सकें। रात की तारीकी में तारीख के पहले मुनज़्ज़म टैंक हमले के लिए तीनों टैंक जर्मन पोजीशंस की तरफ बढ़े, लेकिन बदकिस्मती से पहला टैंक चंद मिनट में ही एक तकनीकी खराबी का शिकार होकर हमले से बाहर हो गया। कुछ ही देर बाद दूसरा टैंक भी एक खाई में फंसा तो फिर निकल ना सका। अब सिर्फ एक ही मार्क 1 टैंक इस हमले में शामिल था। सुबह की पहली किरणों के नमूदार होने से कबल ही पहला मार्क 1 दुश्मन के मोर्चों तक पहुंच गया। जिन पहले जर्मन सिपाहियों ने इस नामालूम मुतहर्रिक चीज़ को अपनी तरफ बढ़ते देखा, वो बुरी तरह से सरासिमा हो गए और उन्होंने टैंक पर अंधाधुंध फायर खोल दिया। टैंक के कमांडर ने अपने अमले को दुश्मन की पोजीशन पर तोप से हमला करने को कहा, और पहले टैंक से दागे गए पहले गोले ने दुश्मन के एक मोर्चे को उड़ा दिया। इससे पहले कि वो इस हमले को जारी रखते, दुश्मन के तोप खाने से दागा गया एक गोला बिल्कुल इत्तफाकन ही मार्क 1 के करीब आ गिरा और इसके फटने से टैंक का ट्रैक टूट गया। गोया अब तीसरा टैंक भी हमले से कासिर था।
لیکن اس نامعلوم آگ اگلتے آہنی افریت کو دیکھ کر ڈیلول میں موجود جرمن دستہ اس بری طرح سے گھبرا چکا تھا کہ انہوں نے فوراً اپنی پوزیشنز چھوڑ دیں اور صبح ہونے سے قبل ہی جرمن وہاں سے نکل چکے تھے۔ اسی صبح اصل حملے کا آغاز ہوا، جس کا ہدف مورول، فلرز اور کورسلیٹ نامی 3 گاؤں تھے جو کہ جرمن افواج کا گڑھ بن چکے تھے۔ دوستو، جرمن پوزیشنز پر توپ خانے کی شدید گولہ باری کے بعد 46 مارک 1 ٹینک نو مینز لینڈ میں جرمن مورچوں کی طرف بڑھے، لیکن تاریخ کے یہ پہلے ٹینک نقائص سے بھرے تھے۔ یکے بعد دیگرے کئی ٹینک نو مینز لینڈ میں ہی تکنیکی خرابی یا پھر خراب راستوں میں پھنس کر جنگ سے باہر ہو چکے تھے، یہاں تک کہ صرف 9 ٹینک ہی نو مینز لینڈ کو پار کر کے ہدف تک پہنچ سکے۔ سب سے آگے چل رہے ٹینک کے کمانڈر کی نظر فضا میں بلند ایک جرمن آبزرویشن بیلون پر پڑی۔ یہ قوی ہیکل غبارے ہوتے تھے جنہیں کافی بلندی پر فضا میں چھوڑ دیا جاتا تھا اور وہاں موجود عملہ زمین پر دور تک دیکھ کر دشمن کی نقل و حرکت پہ نظر رکھ سکتا تھا۔ کمانڈر نے آبزرویشن بیلون پر فائر کھولنے کا حکم دیا اور کچھ ہی دیر میں ایک زوردار دھماکے کے ساتھ وہ زمین بوس ہو چکا تھا۔ جو ہی وہ ٹینک نو مینز لینڈ عبور کر کے جرمن مورچوں کے نزدیک پہنچے، جرمن سپاہیوں کو انہیں دیکھتے ہی گویا سکتہ طاری ہو گیا۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ یہ شور مچاتے آگ اگلتے افریت دراصل کیا ہے۔ جرمن سپاہی اپنی طرف بڑھتے ٹینکوں پر اپنی مشین گنوں اور رائفل سے اندھا دھند فائرنگ کرنے لگے، لیکن یہ گولیاں ان ٹینکوں کا کچھ نہ بگاڑ سکتی تھیں اور ٹینک خاردار تاروں کو روندتے ہوئے دشمن کے مورچوں تک پہنچ گئے۔ شیطان آ رہا ہے، جرمن سپاہی چلائے اور کچھ مورچوں کے اندر دبک گئے جبکہ باقی مورچوں سے بھاگ نکلے۔ برطانوی ٹینکوں نے اندھا دھند فائرنگ اور گولہ باری کر کے متعدد جرمن مورچوں کو تباہ اور بڑی تعداد میں دشمن فوجیوں کو ہلاک و زخمی کر دیا۔ باقی بچے 9 ٹینک 3 حصوں میں تقسیم ہو کر آگے بڑھے۔ فلرز گاؤں پر قبضہ کرنے کے لیے محض ایک ہی ٹینک تھا۔ جیسے ہی یہ ٹینک تباہ حال گاؤں میں پہنچا تو تباہ شدہ عمارتوں سے اس پر چاروں طرف سے گولیوں کی بوچھاڑ ہو گئی۔ اس واحد ٹینک کے عملے نے جرمن فوج کی کئی مشین گن پوزیشنز کو تباہ کر دیا اور اس واحد ٹینک نے دشمن کو گاؤں سے پسپا ہو جانے پر مجبور کر دیا۔ باقی 8 ٹینکوں نے دیگر دونوں گاؤں کو بھی آزاد کروا لیا۔ اس طرح برطانوی فوج نے صرف 9 ٹینکوں کی مدد سے پورے مارکے میں فتح حاصل کر لی۔ بیٹل آف اراز۔ برطانوی فوج نے مارک 1 ٹینک کا اگلا استعمال 11 اپریل 1917 کو جرمن مقبوضہ اراز میں کیا۔ 11 اپریل کی صبح موسم شدید سرد، زمین برف سے ڈھکی تھی اور دھند آمیز برفانی ہواؤں نے حد نگاہ کو بہت محدود کر دیا تھا۔ حملے کا وقت صبح 5 بجے مقرر تھا، لیکن اس قدر بگڑے ہوئے موسم میں حملہ بہت مشکل تھا، اس لیے برطانوی کمانڈر نے حملے کو چند گھنٹے کے لیے ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ حکم آرٹلری اور انفینٹری تک تو پہنچا دیا گیا، لیکن حملے کے لیے تیار ٹینکوں کے عملے تک یہ احکامات نہ پہنچ پائے۔ چنانچہ تینوں ٹینک صبح 5 بجے جرمن پوزیشنز کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس حملے سے قبل کیونکہ روایتی طرز پہ توپ خانے سے گولہ باری نہیں کی گئی تھی، اس لیے جرمن اس بات سے قطعی بے خبر تھے کہ ان پر کوئی حملہ ہونے جا رہا ہے۔ تینوں ٹینک مقررہ وقت پر جرمن فوج کے گڑھ مونشی گاؤں تک پہنچ گئے۔ جو ہی پہلے جرمن سپاہیوں کی نظر ٹینکوں پر پڑی، انہوں نے ان پر فائر کھول دیا، لیکن رائفلز اور مشین گنز کی مدد سے ٹینکوں کا کچھ بھی نہیں بگاڑا جا سکا۔ جیسے ہی تینوں ٹینک گاؤں کی مرکزی سڑک پر چڑھے، آس پاس کی ہر عمارت سے ان پر گولیوں کی بارش ہو گئی۔ ٹینکوں کے عملے نے چن چن کر جرمن مشین گن پوزیشنز کو ٹینک کی توپوں اور مشین گنز کی مدد سے نشانہ بنانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ انہوں نے 20 جرمن مشین گن پوزیشنز کا صفایا کر ڈالا۔ جرمن بالکل بے بس تھے، ان کے پاس کوئی بھی ٹینک شکن ہتھیار نہ تھا، بلکہ تب تک دنیا میں سرے سے کوئی ٹینک شکن ہتھیار ایجاد بھی نہیں ہو سکا تھا۔ جیسے ہی یہ تینوں ٹینک پورا گاؤں عبور کرنے اور بے شمار جرمن مورچوں کے چیتڑے اڑا دینے کے بعد واپس گاؤں کی طرف مڑے تو یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گئے کہ ان کے عقب میں سرے سے کوئی انفینٹری موجود ہی نہیں تھی۔ گویا اس پورے محاذ جنگ میں صرف یہی 3 ٹینک ہی پوری برطانوی فوج تھے۔
برطانوی پیدل فوج کا کہیں نام و نشان تک نہ تھا۔ چنانچہ یہ تینوں ٹینک واپس اسی راستے گاؤں میں داخل ہوئے تاکہ گاؤں میں بچے جرمن فوجیوں کا خود سے مکمل صفایا کر سکیں، لیکن ابھی وہ کچھ ہی آگے بڑھے تھے کہ ایک کان پھاڑ دینے والا دھماکہ سنائی دیا اور ایک برطانوی ٹینک آگ کی لپٹوں میں گر گیا۔ یہ جنگ میں تباہ ہونے والا پہلا برطانوی ٹینک تھا۔ اس کا سارا عملہ بھی زندہ جل کے ختم ہو گیا، لیکن یہ ہوا کیسے؟